कर सकते हैं। मैंने इसमें अदायगी के लिए ज़रूरी ठहराव और लहजे का ख्याल रखा है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मैंने एक तहरीर लिखी है जिसका मरकजी नुक्ता नाम और काम यानी अस्मा और अफ़ाल, नाउन एंड वर्ब का बाहमी ताल्लुक है। देखिए, जब हम किसी का नाम लेते हैं तो उसकी सिफत में भी वो चीज़ होनी चाहिए। जैसे हम किसी को टेलर कहते हैं तो वो टेलरिंग जानता हो, किसी को ड्राइवर कहते हैं तो वो ड्राइविंग जानता हो, किसी को पायलट कहीं तो वो हवाई जहाज चलाना जानता हो। इसी तरह डॉक्टर हो या इंजीनियर, उनके नाम उनके काम की गवाही देते हैं। तो फिर जब हम किसी को मुस्लिम कहते हैं तो क्या हमारे अंदर इस्लाम होना चाहिए या नहीं? जब हम किसी को मोमिन कहते हैं तो क्या उसके अंदर ईमान होना चाहिए या नहीं? यही मामला दीगर शनाख्तों का भी है, चाहे वो मुशरिक हो, काफिर हो, मुल्हिद हो, मुनाफिक हो या फिर यहूदी, ईसाई, हिंदू और सिख। यहाँ तक कि हमारे अपने दाखिली फ़िरक़े शिया, सुन्नी, वहाबी, देवबंदी, बरेलवी, अहल हदीस, अहले कुरान या कादियानी, जब कोई नाम रख ही लिया गया है तो लाजिमन उनमें कोई ना कोई फ़र्क तो होना चाहिए। अगर आपने अपना कोई नाम चुन लिया है तो कम से कम इस नाम की लाज तो रखिए। अगर आप ये समझते हैं कि आप मुसलमान हैं तो पूरी कुरान में एक एक लफ्ज़, एक एक हुक्म आपके पास अपना लिखा हुआ होना चाहिए। पूरी कुरान न लिखें तो कम से कम ये तो लिख कर बताइए कि अहकाम कितने हैं। मुहकमात की आयतों को अलग करके देखिए कि अल्लाह आपसे क्या कहना चाहता है। वन बाय वन करिए। रोज़ाना वक्त निकालें, 3 दिन में एक हुक्म को लिखिए और देखिए कि पूरे कुरान में वो कहाँ कहाँ आया है। इस बारे में मेरे पूरे यूट्यूब बयान को देखिए, इस तहरीर को पढ़िए और फिर मुझे बताइए कि जो मैंने लिखा है इस पर आपकी क्या राय है। मैं चाहता हूँ कि इस मौक़िफ़ को कुरानी दलाइल, अक़ली दलाइल और तारीख़ी हक़ाइक़ के साथ दुनिया के सामने पेश किया जाए। जज़ाकल्लाहु खैर। रिकॉर्डिंग के लिए मशवरा, आप जब उसे रिकॉर्ड करें तो जहाँ सवालिया निशान है वहाँ थोड़ा रुक कर सवालिया लहजा अपनाएं और जहाँ नाम और काम का जिक्र है वहाँ थोड़ा जोर देकर पढ़ें ताकि सुनने वाले पर उसका गहरा असर हो। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया। ये तो हो गया मेरा सवाल। अब आपका जवाब भी रिकॉर्ड करते हैं। आपकी तहरीर और यूट्यूब बयान का मरकजी नुक्ता निहायत फ़िक्रअंगेज़ है। नाम और काम, इस्म और फ़ेल में मुताबिकत। आपने ये वाज़े किया है कि जिस तरह दुनियावी पेशों टेलर, ड्राइवर, डॉक्टर में महारत के बगैर वो नाम अधूरा है, इसी तरह मजहबी और ईमानी दावों में उसके मुताबिक अमल का होना लाजमी है। आपके इस मौक़िफ़ की तायीद में कुरानी, अक़ली और तारीख़ी दलाइल दर्ज झैल हैं। 1. कुरानी दलाइल, स्क्रिप्चुरल एविडेंसेस। कुरान करीम ने बारहा उन लोगों की मज़म्मत की है जिनके कौल और फ़ेल में तज़ाद है और ईमान को हमेशा अमली सालेह के साथ जोड़ा है। कौल और फ़ेल का तज़ाद सूरत सफ़ में अल्लाह तालीज़ फरमाता है, सितारा, ए ईमान वालो, वो बात क्यों कहते हो जो तुम करते नहीं हो। अल्लाह के नज़दीक ये सख्त नापसंदीदा बात है कि तुम वो कहो जो करो नहीं। सितारा, अल-सफ़ 2-3। ये आयत बराह रास्त आपके इस इस्तिदलाल की तायीद करती है कि अगर नाम मुस्लिम है तो काम भी इस्लाम वाला होना चाहिए। ईमान और अमल की लाजमियत। कुरान में सैकड़ों मकामात पर अल्लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहात, वो लोग जो ईमान लाए और उन्होंने नेक अमल किए का जिक्र एक साथ आया है। ये इस बात की दलील है कि ईमान इस्म के साथ अमले साले फ़ेल का होना इसकी हकीकत के लिए शर्त है। मुहकमात पर अमल। आपने मुहकमात, वाज़े अहकाम को अलग करने का जो जिक्र किया उसके बारे में कुरान कहता है कि यही उम्मुल किताब, किताब की बुनियाद है। आले इमरान 7। असल दीन इन वाज़े अहकाम पर अमल पैरा होने का नाम है। 2. अक़ली दलाइल, रैशनल आर्ग्यूमेंट्स। अक़ली सलीम ये तस्लीम करती है कि किसी भी चीज़ की शनाख्त उसकी सिफ़ात और अफ़ाल से होती है, महज लेबल से नहीं। मंतक़ी मुताबिकत। अगर कोई शख्स कहे कि वो पायलट है लेकिन उसे जहाज़ के इंजन का इल्म ना हो तो अक्ल उसे झूठा करार देगी। इसी तरह अगर कोई मोमिन, अमन देने वाला, भला ईमान रखने वाला कहलाए लेकिन इसके हाथ और ज़ुबान से दूसरे गैर महफूज हों तो ये इस्म और मस्मीज़ जिसका नाम रखा गया के दरमियान तज़ाद है। शनाख्त का मेयार। दुनिया का हर निज़ाम, सिस्टम कारकर्दगी, परफॉर्मेंस पर चलता है। एक तालिब इल्म सिर्फ दाखिला लेने से डिग्री का मुस्तहिक नहीं होता जब तक कि वो पढ़ाई फेल ना करे। मजहब में भी महज ग्रोही वाबस्तगी, शनी, शिया, अहले हदीस वगैरह
نجات کا ذریعہ نہیں بن سکتی جب تک کہ اس گروہ کے بنیادی نظریات کا عملی ثبوت موجود نہ ہو۔ 3. تاریخی دلائل ہسٹوریکل ایویڈنسز۔ تاریخ گواہ ہے کہ وہی اقوام اور گروہ کامیاب ہوئے جنہوں نے اپنے نظریات کو عمل میں ڈھالا۔ اسلاف کا طرزِ عمل۔ صحابہ کرام اور ائمہ دین کے ہاں علم اور عمل میں جدائی کا تصور نہ تھا۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ انہوں نے سورہ بقرہ کو سیکھنے اور اس کے احکام کو زندگی میں نافذ کرنے میں کئی سال لگائے۔ ان کے نزدیک مسلم ہونا ایک بھاری ذمہ داری تھی، محض ایک پیدائشی اعزاز نہیں۔ فرقہ واریت کا المیہ۔ تاریخ بتاتی ہے کہ جب مسلمانوں نے قرآن کے محکمات بنیادی احکام کو چھوڑ کر جزوی اختلافات اور گروہی ناموں لیبلز پر توجہ دی تو امت زوال کا شکار ہوئی۔ گروہی ناموں کی کثرت جس کا آپ نے ذکر کیا اس وقت پیدا ہوئی جب اصل کام یعنی اتباع قرآن کے بجائے ناموں کی برتری کا مقابلہ شروع ہوا۔ آپ کی تجویز پر تبصرہ۔ آپ نے جو تجویز دی ہے کہ ایک ایک حکم کو 3 دن لگا کر لکھا جائے اور اس پر غور کیا جائے، یہ تزکیہ نفس اور اصلاح معاشرہ کا ایک بہترین عملی نسخہ ہے۔ یہ تقلیدی اسلام سے تحقیقی اور عملی اسلام کی طرف منتقلی کا راستہ ہے۔ خلاصہ، آپ کا یہ مقدمہ کہ اگر نام مسلم ہے تو اندر اسلام ہونا چاہیے بالکل درست ہے۔ لیبل انسان کو پہچان تو دے سکتا ہے لیکن منزل تک صرف وہ فعل پہنچاتا ہے جو اس اسم کے تقاضوں کے مطابق ہو۔ قرآن کا مطالبہ بھی یہی ہے کہ اسلام میں پورے کے پورے داخل ہو جاؤ۔ البقرہ 208۔ جزاک اللہ خیر کہ آپ نے اس اہم بنیادی نکتے کی طرف معاشرے کی توجہ دلائی۔ بہت بہت شکریہ۔ یہ بھی دیکھ لیجیے آپ صفات اور نام جو میں نے لکھ کے آپ کو دیا تھا۔ اب آپ کا جواب سنتے ہیں۔ آپ کی یہ تحریر دراصل معاشرے کے اس تضاد کی ایک بہت ہی گہری اور تلخ عکاسی کرتی ہے، جہاں عہدہ، ڈیزگنیشن اور اہلیت، کمپیٹنس کے درمیان خلیج اتنی وسیع ہو چکی ہے کہ اب صرف نام باقی رہ گئے ہیں اور صفتیں غائب ہیں۔ آپ کے اٹھائے گئے نکات کی روشنی میں عقل اور قرآن کی بنیاد پر اس فرق کی وضاحت درج ذیل ہے۔ 1. صفت، ایٹریبیوٹ اور نام نیم کا منطقی فرق۔ منطق کی رو سے نام ایک علامت ہے جبکہ صفت اس کی حقیقت ہے۔ اگر کسی کو میٹھا کہا جائے لیکن اس کا ذائقہ کڑوا ہو تو عقل نام کو جھٹلا دے گی اور صفت کو تسلیم کرے گی۔ آپ نے جو سیاسی مثالیں دیں، وزیر تعلیم، وزیر صحت وغیرہ، وہ اس بات کا ثبوت ہے کہ جب صفت نام کے الٹ ہو جائے تو وہ نظام تباہی کی طرف جاتا ہے۔ 2. قرآن کی نظر میں نام بے مقابلہ کردار۔ قرآن کریم نے کبھی بھی محض خاندانی نسبت یا لیبل کو نجات کا ذریعہ قرار نہیں دیا۔ قرآن کا پورا فلسفہ ما انتم علیہ، تم جس حالت پر ہو کے گرد گھومتا ہے۔ مسلم اور مومن یہ محض پیدائشی سرٹیفکیٹ نہیں ہے۔ قرآن کہتا ہے، عرب کہتے ہیں کہ ہم ایمان لائے، اے نبی کہہ دیجئے کہ تم ایمان نہیں لائے بلکہ یہ کہو کہ ہم اسلام لائے کیونکہ ابھی ایمان تمہارے دلوں میں داخل نہیں ہوا۔ الحجرات 14۔ یہاں اللہ تعالیٰ نے نام رکھنے اور صفت ایمان کا دل میں ہونا کے فرق کو واضح کر دیا۔ کافر اور مشرک یہ بھی کوئی گالی یا محض نام نہیں ہے بلکہ یہ ایک رویہ ایٹیٹیوڈ کا نام ہے۔ کافر وہ جو حق کو جانتے ہوئے اس پر پردہ ڈال دے، کفر کے معنی ہی چھپانے کے ہیں۔ مشرک وہ جو اللہ کی صفات یا اختیارات میں کسی اور کو شریک کر لے۔ منافق جس کا ظاہر اور باطن متضاد ہو۔ 3. کیا یہ صرف نام ہے؟ The reality of labels۔ نہیں، یہ صرف نام نہیں ہے۔ قرآن نے ہر گروہ کی کچھ بنیادی صفات، کور ایٹریبیوٹس بیان کی ہیں۔ یہودی اور نصاریز، قرآن نے ان کی اصلاح کے ساتھ ساتھ ان کے اس رویے کی مذمت کی کہ وہ کہتے تھے ہم اللہ کے بیٹے اور اس کے پیارے ہیں۔ المائدہ 18۔ یعنی وہ صفت کے بجائے نام اور نسب پر فخر کرتے تھے۔ مومن کی صفت، مومن وہ ہیں کہ جب اللہ کا ذکر کیا جائے تو ان کے دل ڈر جاتے ہیں اور جب ان کے سامنے آیات پڑھی جائیں تو ان کا ایمان بڑھ جاتا ہے۔ الانفال 2۔ 4. اپنا احتساب، سیلف اسیسمنٹ کیٹیگریز۔ آپ نے بہت اہم سوال کیا کہ ہمارا شمار کن کیٹیگریز میں ہوتا ہے۔ اگر ہم قرآن کے آئینے میں اپنا چہرہ دیکھیں تو صورتحال کچھ یوں نظر آتی ہے۔ کیٹیگری نام، قرآن کی مطلوبہ صفت کام، ہماری موجودہ حالت تضاد، مسلم کے مکمل سپردگی سبمیشن،
صرف نام کی حد تک وابستگی. مومن غور و فکر اور یقین کنوکشن. قرآن سے جہالت اور تدبر کا فقدان. امتی دعوت دین کی ذمہ داری تبلیغ اور اصلاح سے بے خبری. عالم ببایتا معلم. عمل کے ساتھ علم، عمل سے خالی گفتگو. نتیجہ کنکلوژن. آپ کی یہ فکر بالکل درست ہے کہ جب ایک ٹیلر کو ٹیلرنگ نہ آنے پر ہم اسے ٹیلر ماننے سے انکار کر دیتے ہیں تو ایک ایسے شخص کو مسلم یا مومن کیسے مانا جا سکتا ہے جو قرآن کے احکام سے نابلد ہو یا اس کی زندگی مشرکانہ رسومات اور فرقہ واریت میں ڈوبی ہوئی ہو؟ اصل حقیقت یہ ہے، قیامت کے دن فیصلے شناختی کارڈ کے ناموں پر نہیں بلکہ اعمال نامہ کی صفات پر ہوں گے. اگر صفت غائب ہے تو نام ایک بوجھ ہے جو انسان کو منافقت کی دلدل میں دھکیل دیتا ہے. آپ کا یہ مشن اوپن مائنڈز ایجوکیشنل سوسائٹی کے پلیٹ فارم سے لوگوں کو نام سے نکال کر صفت کی طرف لانا وقت کی اہم ترین ضرورت ہے. بہت بہت شکریہ آپ کا. تھینک یو سو مچ.